बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। वादे के मुताबिक मैं हाजिर हूँ खसूसी मेहमान को लेके, जो जुडिशल जो कम्युनिटी है उसका एक बड़ा कलीदी एक हिस्सा है। उनके वालिद साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहे हैं और उनको अंदरूनी खबरें जुडिशल कम्युनिटी की बहुत ज़्यादा होती हैं। आज अजीज़ान मन, मेरे पास जो खबरें पहुँची, खामोश मुजाहिदों ने दावा किया कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की डर्टी हैरी मेजर जनरल फैसल नसीर डीजीसी से मुलाकात हुई। और दूसरी तरफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो दावत की तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, जिसमें 13 सुप्रीम कोर्ट के जज बशमूल उनके 14 जजेस, मतलब टोटल में वहाँ पे मौजूद थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के की दावत के ऊपर, और एक ही जज सिर्फ मिसिंग था, और वो जज थे जस्टिस काजी फायज ईसा साहब। और ज़राए ये दावा करते हैं कि वो अपनी तवील मुलाकात करने गए थे डर्टी हैरी मेजर जनरल फैसल नसीर से। उनको हम आपको बता चुके हैं 4 अप्रैल के प्रोग्राम के मुताबिक, आपको बताया था 4 अप्रैल को कि मेरे ज़राए ने, मुसद्दिका ज़राए ने, जिनको मैं खामोश मुजाहिद कहता हूँ, उन्होंने ये दावा किया है कि उनको वक्त से पहले चीफ जस्टिस लगाने के लिए जो है वो इस्टेब्लिशमेंट और ये जो पीडीएम की हुकूमत है, चोरों का जो टोला है, वो उनको वक्त से पहले चीफ जस्टिस लगाना चाहता है। मैंने इससे पहले आपके साथ मैं स्क्रीन शेयर करके ये भी बताना चाहूँगा कि मेरे पास इसके अलावा क्या खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले मैं स्क्रीन के ऊपर दावत दूंगा अपने खसूसी मेहमान सैयद मोहम्मद अली शाह साहब को। शाह जी, वेलकम टू द शो वंस अगेन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह साहब, इससे पहले कि हम शुरू करें, मैं स्क्रीन शेयर करूंगा, मैं अपनी एक ट्वीट दिखाना चाहूंगा। इस वक्त आपको नजर आ रहा होगा कि ये मैंने ट्वीट की थी 30 मार्च 2023 को। सोर्सेज क्लेम के जस्टिस ज़राए का ये दावा है कि काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो कभी भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट एक्टिविस्ट नहीं थे, बल्कि वो नवाज शरीफ की पार्टी के जो है वो एजेंट के तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काम कर रहे थे। जब तक नवाज लीग जो है वो अपने बनाने वालों को, अपने पैदा करने वालों से लड़ाई लड़ रही थी, उस वक्त तक काजी फायज ईसा जो है वो एक इनकलाबी का किरदार अदा कर रहे थे। लेकिन अब क्योंकि नवाज लीग के जो थग्स हैं, चोर हैं, वो इसी क्लेप्टोक्रेसी का हिस्सा बन गए हैं, अपने बनाने वालों से, मतलब एस्टेब्लिशमेंट के साथ दोबारा वो ऑन बोर्ड हो गए हैं, इसलिए फायज ईसा जो है वो अपने असल रंग दिखाना शुरू हो गए हैं। और वो चीफ जस्टिस जो आइन को बालातर रखना चाहते हैं, उनके आगे रास्ते में रुकावटें वो पैदा कर रहे हैं। और उसके अलावा पाकिस्तान इस वक्त जो है वो चोर पाकिस्तान को चला रहे हैं। उन चोरों को मौजूदा आर्मी चीफ आसिम मुनीर और इससे पहले कमर बाजवा जो है वो सपोर्ट कर रहे थे। शाह साहब, आपके पास भी कुछ खबरें हैं चीफ जस्टिस साहब के रास्ते में रुकावटें बनाने के लिए ये जो किरदार अदा कर रहे हैं काजी फायज ईसा साहब, पहले उसके बारे में बताइएगा, फिर हम आगे चलते हैं। पहले तो ये बात है कि शो में स्टार्ट होने यानी स्टार्ट करने से पहले एक चीज सिर्फ जिक्र कर दें। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के शुरू में 2 फर्जंद हुए थे जो जुड़वा थे, हाबील और काबील। काबील जिसको बिब्लिकल टर्म्स में केन कहते हैं और हाबील जिसको बिब्लिकल टर्म्स में एबल कहते हैं। तो काबील ने जो है वो हाबील को कत्ल कर दिया और उसके बाद जो है वो गुनाहों की और गलतियों की जो है वो इब्तदा हुआ वो वाक़या। तो ज्यादातर इंसान जो है वो किसी एक तरफ से होंगे, या हाबील उनका जो है वो जद होगा या काबील उनका जद होगा। अब काजी फायज ईसा को देख के मुझे ये लगता है कि वो हाबील की औलाद में से शायद ना हो। बाकी मैं कुछ कह नहीं रहा हूं। अच्छा, दूसरी चीज ये कि हमने देखा है कि बहादुरी, शुजात, इसी तरीके से जो है वो बुज़दिल होना किसी का, डरपोक होना किसी का, और गद्दार होना, ये नस्लों में चलती है, खून का हिस्सा होती है। जो जिस बाप का फर्जंद होगा, जाहिर है उसी का रंग उस पे होगा, आपको नजर भी आएगा। हो सकता है 1-2 जनरेशन या नस्लें जो है वो स्किप हो जाए,
مگر اصلیت جو ہے وہ نظر آ جاتی ہے. قاضی فائز عیسیٰ کے والد صاحب کے اوپر اگر آپ تھوڑی سی ریسرچ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ افغانستان سے اٹھا کے انگریزوں نے کس طرح ان کو جو ہے وہ خان آف کلات کے کورٹ میں جو ہے لگوایا, اور کیوں لگایا. انڈیپینڈنٹ بلوچستان کے لیے, جس کے لیے انہوں نے کام کیا. تھے وہ مسلم لیگ میں, مگر سربراہ تھے مسلم لیگ کے, پریزیڈنٹ تھے یا سیکرٹری جنرل تھے بلوچستان کے اس زمانے میں, مگر کام وہ کر رہے تھے کانگریس کے ساتھ اور جو ہے وہ انگریزوں کے ساتھ مل کے. اور ابھی جو میر ظفر اللہ جمالی صاحب جو ہمارے پرائم منسٹر تھے ڈیورنگ مشرف's ٹائم, ان کے جو والد تھے وہ بھی اس زمانے میں بڑے ایکٹیو تھے, اور انہوں نے اس زمانے میں بڑا کام کیا تھا قائد اعظم کی سپورٹ میں. ان کے ساتھ دو اور سردار تھے میرے خیال سے, جو ہے وہ چوکیو سردار ایک تھے, اور مجھے لگتا ہے آئی ایم ناٹ ٹو شیور, آئی ہیو ٹو چیک, کہ ان کے جو ہے وہ پوتے جو ہیں وہ جام کمال تھے. ان لوگوں نے قائد اعظم کے لیے بڑا کام کیا تاکہ پاکستان, بلوچستان پاکستان کا حصہ بنے, اور ان کی تمام جو ہے وہ سامنے والوں کی چالاکیاں اور کوششوں کے باوجود میجورٹی آف دا سردارز جو تھے انہوں نے جو رائل جرگہ تھا اس میں پاکستان کے ساتھ الحاق کو جو ہے وہ ایکسپٹ کیا. اچھا, اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ بہت بڑھ چڑھ کے انہوں نے حصہ لیا تھا افتخار چودھری صاحب کی جو بحالی, ججز بحالی اور ان کی اپنی بحالی کی جو مہم تھی اس میں. تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جا کے اگر آپ ریسرچ کریں گے, اور آپ تو کر لیں گے اور آپ کے پاس شاید اس کے شواہد موجود بھی ہوں, کہ وہ پیسے سعودی عرب سے کیسے اور کس کے تھرو جو ہے وہ پاکستان آئے اور اس کے بعد بانٹے گئے. شاید یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم کو کھل کے بات کرنی چاہیے. قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ اس وقت بھی جو سپریم کورٹ میں ایک جج صاحب جو کہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, وہ بھی پیسے لانے میں اور فنڈنگ میں بڑے پیش تھے. آپ کا اچھا, اب ہمیں اور اشارہ اطہر من اللہ صاحب کی طرف ہے. نہیں, ہمارا تو کوئی اشارہ ہی نہیں, ہم تو ان پڑھ جاہل لوگ ہیں. ہم تو صرف کہہ رہے ہیں کہ بھئی لگتا ایسے ہے. لوگوں کے پاس چڑیائیں ہوتی ہیں, کسی کے پاس کبوتر ہوتے ہیں, کسی کے پاس چڑیلیں ہوتی ہیں. وہ ہمیں سمجھے کہ بھئی سکس سینس یہ بتا رہی ہے کہ ایسا کچھ ہوا ہوگا. ہو سکتا ہے نہ ہوا ہو, ہمیں کیا پتا. تو یہ جو لوگ ابھی اس وقت بٹھائے گئے ہیں, پھر آپ حدیبیہ پیپر ملز کا کیس دیکھ لیں, کس مہارت اور خوبصورتی کے ساتھ جو ہے وہ اس کو بند کر کے ٹائم بار کر دیا گیا تھا. ٹائم بار کیا ہوتا ہے بھائی؟ کس چیز کی ٹائم بار ہوتی ہے؟ اگر کوئی قتل ہوا ہے تو کیا وہ 5 سال کے بعد آپ جو ہے وہ قاتل کو نہیں پکڑیں گے؟ یا کوئی کرمنل ایکٹ ہوتا ہے CPRC کے تحت یا PPC کے تحت, تو آپ کیا اس کو نہیں پکڑیں گے کیونکہ 5 سال گزر گئے یا 7 سال گزر گئے یا 10 سال گزر گئے؟ کس نے بولا بھائی آپ کو یہ؟ آپ کو یہ سکھایا کس نے؟ جس آپ کے استاد نے آپ کو یہ سکھایا ہے اس کو تو فوراً جو ہے وہ پھانسی پہ چڑھا دینا چاہیے, کیونکہ یہ تو آنے والی ہماری نسلوں کو خراب کرنے کے جو ہے ایکویولنٹ ہوگا. سیدھی بات یہ ہے کہ وی ہیو ٹو ٹیک اسٹاک آف اور سچویشن. ہمیں جو ہمارے اندر خرابیاں ہیں, جو ہمارے گورننس کے سسٹم میں خرابیاں ہیں, 18ویں ترمیم جس طریقے سے لائی گئی اور پاکستان کی فیڈریشن کو کنفیڈریشن میں تبدیل کیا گیا ہے, یہ بھی اگر آپ دیکھیں تو گریٹر پنجاب, سندھو دیش, ان سب چیزوں کی طرف ایک اشارہ تھا جو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ یا سوئی بھی تھی. اس وقت تو میرے خیال سے اور بھی جو ہے وہ امپورٹنٹ لوگ بنگ پیتے تھے, شاید اسٹیبلشمنٹ میں بھی بنگ کسی نے پی لی ہو اور انہوں نے اس کو جو ہے وہ اگنور کر دیا. تو اب ہم اس کا جو ہے وہ نتیجہ بھگت رہے ہیں. شاہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ خبر آپ نے بھی شیئر کی میرے ساتھ کہ قاضی فائز عیسیٰ جو سینئر جج ہے سپریم کورٹ کا, یہ دوبارہ چیف جسٹس آف پاکستان کے رستے میں رکاوٹیں ڈالنے کے لیے 2 نام جو ہے وہ ججز کے نام انہوں نے تجویز خود کر دی ہیں. مطلب ابھی سے 4 مہینے بعد انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے, اگر بننا ہے تو, لیکن ابھی سے انہوں نے 2 چیف جو ہے سندھ ہائی کورٹ کے ایک جو ہے چیف جسٹس صاحب
और एक्टिंग चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के, उनका नाम जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए उन्होंने रिकमेंड कर दिया है। तो सवाल ये उठता है कि काजी फायज ईसा को ये हक किसने दिया है कि वो ये नाम जो है वो सामने रिकमेंड कर सकता है? मतलब ये बात तो सवाल बहुत बड़ा उठता है। और ये फिर दोबारा उस रिलेशन के अंदर मैं दोबारा जाऊंगा और मैं आपको वही बात दोबारा करूंगा, एक दफा फिर मैं स्क्रीन शेयर करके लोगों की याद दहानी करा दूं कि ये ट्वीट है जो 4 अप्रैल को की गई है, और उसमें सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि आसिम मुनीर, डर्टी हैरी और पीडीएम मिलके काजी फायज ईसा को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फौरी तौर के ऊपर लगाना चाहते हैं, जिसके लिए वो हर किस्म का काम करना चाहते हैं। और इसके वक्त उस वक्त इनको 4 जजेस की सपोर्ट थी, लेकिन अब कितने जजेस की सपोर्ट है ये हम आपसे पूछना चाहेंगे। शाह साहब हमें बताएं कि क्या खबरें हैं आपके पास? देखिए, इस वक्त तो सुप्रीम कोर्ट में जो बेंचमार्क स्ट्रेंथ है वो थी 17। 2 जजेस इस वक्त जो है वो उनकी असामियां खाली हैं, तो अब हैं बचे 15। पहले चीफ जस्टिस साहब के पास के साथ जो है उनको मिला के 9 जजेस थे, 6 दूसरी तरफ थे। सुनने में आया है कि एक और विन ओवर हो गया है और अब 8-7 की जो है वो कॉम्बिनेशन चल रही है। 2 जजेस अगर इनके अपने लग जाते हैं तो 8-7 से जो है वो तो 8 और 9 हो जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट तो उनके हाथ से चला जाएगा, यानी उनके हाथ में चला जाएगा और चीफ जस्टिस साहब के हाथ से निकल जाएगा। तो अब इनकी जो आखिरी जो कोशिशें हैं वो ये हैं कि किसी तरीके से जब ये 8-9 हो जाएंगी तो फिर एक आध तो और हो ही जाएगा और आ ही जाएगा, क्योंकि हवा के साथ भी तो लोग जो है वो अपना रुख का तायन करते हैं ना। तो लग ऐसे रहा है कि ये साहब जो हैं वो अपनी सर धड़ की बाजी लगाना चाह रहे हैं कि किसी तरीके से भी इनकी बका हो। अच्छा, अब मजे की बात यह है कि काजी फायज ईसा साहब को चीफ जस्टिस के तमाम इख्तियारात पे जो है वो बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बेंच वो क्यों बनाते हैं, सो मोटो वो क्यों लेते हैं, रेकमेंड जजेस को वो क्यों करते हैं, मगर मौसूफ खुद करने के लिए जो है वो पेश है। और वैसे भी ये हमारी बहनों और हमारी माएँ जो कि ये शो देख रही हैं, उनकी किसी भी तरीके से उनकी जो है वो तजलील के तरीके से मैं नहीं कह रहा हूं, मगर एक कहावत है कि जो अपनी औरतों के पीछे छुपते हैं वो जो है वो अब फिर आगे अक्लमंद के लिए इशारा काफी है। इनको बहुत पुरानी आदत है अपनी ज़ौजा मोहतरमा के पीछे छुपने की, जिस तरह नवाज शरीफ को बहुत पुरानी आदत थी अपने खानदान की खवातीन के पीछे छुपने की। जो हलाल खाने वाले होते हैं, आगे और कुछ मैं नहीं कहूंगा, दूसरे किसी अल्फाज के ऊपर लोग जो है मुतवज्जा ना हो, वो मेरा हरगिज जो है वो इशारा नहीं था। अगर कोई समझता है तो उसकी मर्जी। हलाल खाने वाले जो होते हैं वो इन चीजों से दूर रहते हैं और इस किस्म की हरकतें नहीं करते। ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है, सामने से आके या पीठ पीछे कोई गोली मार देगा। ज्यादातर को तो जो है वो पीठ पीछे मारते हैं ताकि शक्ल ना देखें। हम जैसे कुछ होंगे जो एक आध जो है पकड़ के उनको भी वासिले जहन्नुम करके उसके बाद जाएंगे। मगर खैर है, जब अपने पैरों पे इंसान चल के जो है वो दुनिया से जाए तो हो सकता है कि उसके मर्तबा और उसके दर्जात और बुलंद हो क़यामत के दिन। क्या साहब, ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की के खिलाफ एक मीडिया कैंपेन चलाई जा रही है, और मैंने 4 अप्रैल को ये बताया था, और मैंने मुतअद्दिद बार मैं लोगों को दोबारा कहता हूँ, दोबारा 23 अप्रैल को भी बताया था। ये आपको नजर आ रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जो है एक कैंपेन चलाई जा रही है। 4 अप्रैल को भी गुजारिशें की थी पीटीआई से कि वो जाएं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ये पिटिशन दें कि जो मीडिया ट्रायल चीफ जस्टिस का या सुप्रीम कोर्ट के जजेस का जो भी चैनल करेगा उसके ऊपर बैन लगाया जाएगा। लेकिन किसी ने इसके ऊपर कोई खास तवज्जो नहीं दी, और अब एक सोशल मीडिया पे कैंपेन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ चलाई जा रही है। जाहिर बात है कि सोशल मीडिया पे कैंपेन में इस वक्त ISI शामिल है, जो है इंटरनल विंग, उनके मीडिया सेल्स शामिल हैं, क्योंकि जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जब ये कैंपेन चली थी उस वक्त नून लीग मुखालिफ एजेंडा था एस्टैब्लिशमेंट का, इसलिए ये कैंपेन उनके खिलाफ भी चलाई गई थी। लेकिन अब ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अताब बंदयाल के खिलाफ कैंपेन चलाई जा रही है। इसका क्या रिलेशन है? इस तरह की कैंपेन आपके वालिद साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सैयद सज्जाद अली शाह साहब के खिलाफ भी चलाई गई थी, और अब ये कैंपेन क्या दोबारा जो चलाई जा रही है, इसको आप कितना कामयाब होता देखते हैं? देखिए, कामयाब तो ये नहीं होगी क्योंकि लोग अब जो है वो जाग गए। एक तो उस जमाने में कम्युनिकेशन जो है वो काफी कम थी, लोग जो है वो आसानी से मैनिपुलेट हो जाते थे। अखबारें थी, एक चैनल था,
آج کل کے زمانے میں لوگوں کے ہاتھ میں تمام کی تمام جو ہے کائنات سکڑ کے آ گئی ہے، جس کو ہم موبائل فون کہتے ہیں. اس لیے اب شاید یہ کیمپین ان کی اتنی جو ہے وہ کامیاب نہ ہو. مگر جو اصل نقطہ ہے جس کی طرف شاید کوئی سوچ نہیں رہا، وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب کا کام جو ہے آئین کے تحت وہ تو انصاف کرنا ہے، جرگہ بٹھانا اور جو ہے وہ فیصلے کروانا تو نہیں ہے. وہ اپنا کام کیوں نہیں کرتے ہیں بھائی؟ ان کو کس نے ڈرایا دمکایا ہے؟ یا کس نے ان کو کچھ کہا ہے کہ بھائی آپ جرگے کے سرپنچ کا جو ہے وہ کام کریں؟ آپ کا کام آئین کے مطابق جو ہے وہ فیصلے کرنا ہے، یا آپ کا کام جرگے کی صورتحال پیدا کرنا ہے؟ 2 منٹ کا کیس ہے، آپ اس کو جو ہے 2 مہینے آپ نے کھینچ لیا ہے. کس کے کہنے کے اوپر؟ اگر کسی چیز کا ڈر ہے تو اللہ سے ڈریں، کیونکہ ہر دن جو گزرتا ہے وہ ہمیں موت کے قریب لے کے جاتا ہے. مگر شاید کسی میں بھی اب جو ہے وہ اللہ کا ڈر نہیں ہے. میرا تو یہ گزارش ہے چیف جسٹس صاحب سے کہ وہ اس کیس کو فوری روز کی بنیاد پہ سن کے اور اس کا فیصلہ کریں. آپ 8-8 دن 9-9 دن ان لوگوں کو دیتے کیوں ہیں؟ کیا آپ نے ہسٹری سے کچھ سیکھا نہیں؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سیکھتے ہیں دوسرے کو دیکھ کے کہ اگر اس کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے تو میں یہ غلطی نہ دہراؤں. شاید کچھ لوگوں کو آگ کے ساتھ کھیلنے میں بڑا مزہ آتا ہے، یا ابھی تک وہ صحیح طرح چلے نہیں ہوتے ہیں. شاہ صاحب، آپ کی باتوں سے یہ لگتا ہے کہ پورے کا پورا سسٹم انکلوڈنگ اعلیٰ عدلیہ جس سے آخری امید تھی وہ بھی کمپرومائزڈ ہے. اور اگر اس طرح ہے تو پھر یہ تو کیا صرف اور صرف آپ خونی انقلاب کی طرف نہیں بڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ بنانا ریپبلک تو آپ کا ملک پہلے ہی بن چکا ہے، پوری دنیا کے اندر جاگسائی آپ کی ہو رہی ہے. لیکن اب آگے چل کے پھر کیا رستہ نکلے گا؟ جو اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں اس کے اندر آپ کو کیا ہوتا نظر آ رہا ہے؟ اچھا، چھوٹی سی بات یہ کہ فار سم ریزن مجھے خونی انقلاب نہیں نظر آتا. پاکستانی قوم کو اتنی بہترین انداز سے مینج کیا گیا ہے کہ یا آپ کے پاس بہت امیر ہیں جن کو ہم اشرافیہ کہتے ہیں، یا آپ کے پاس بہت غریب ہیں. وہ جو بیچ میں مڈل کلاس ہوتی تھی آپ کے اور ہمارے جیسے لوگ، وہ بہت سکڑ گئی ہے. ان میں سے بہت سارے جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے اشرافیہ میں شامل ہو گئے ہیں، اور بہت سارے جو ہے وہ پاورٹی لائن سے، غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں. اب جن کو روز کام کرنا پڑتا ہو اپنے بچوں کو شام کو کھانا دینے کے لیے، وہ کیسے نکلیں گے روڈ کے اوپر؟ اگر وہ ایک دن بھی کام نہیں کرتے تو شام کو اپنے گھر کیا لے کے جائیں گے بچوں کے لیے؟ آپ اس کو اگر تھوڑا دیکھیں تو اتنی یعنی خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے پاکستان کو مینج کیا ہے کہ اب جب تک وہ لوگ جو کچھ وقت بغیر کام کے بھی رہ سکتے ہیں وہ روڈوں پہ نہیں آئیں گے، تب تک ہمارے لیے بہت کم آپشنز اوپن رہیں گے. شاہ صاحب، لیکن جب ایک غریب کا نوالا آپ چھین لیں تو غریب پھر جو ہے واپس آپ کے اوپر قانون ہاتھ میں لے لیتا ہے، جو کہ اس وقت ہمیں ہوتا ہوا نظر بھی تو آ رہا ہے. وہ انارکی کی طرف بھی تو ہم بڑے واضح طور کے اوپر بڑھے ہیں. لیکن دس از اے ریمارک ناٹ اے کوسچن. میرا آخری کوسچن آپ سے شاہ صاحب یہ ہے کہ یہ ذرائع جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ڈرٹی ہیری سے جو ملاقات کی ہے، میجر جنرل صاحب جو ہیں فیصل نصیر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، آپ کے خیال میں اگر یہ ملاقات ہوئی ہے تو اس میں کیا ڈسکشن ہوگی؟ ججز توڑنے کا کام تو ظاہری بات ہے ISI سر انجام دے رہی ہے. لوگوں کے کال ریکارڈ مین سٹریم چینلز کے اوپر چل رہے ہیں، جج صاحبان کے پریشرائز جو ہے، ظاہری بات ہے عمر عطا بندیال صاحب کو بھی اسی طریقے سے کیا جا رہا ہے. ان کی ساس کی باتیں کبھی سنائی جا رہی ہیں، کبھی گھر والوں کی باتیں سنائی جا رہی ہیں، ٹیسٹر پھینکا جا رہا ہے، ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے. اسی سسٹم کا وہ حصہ ہے، اپنے بینیفٹس وہ لے کے گھر جانا چاہتے ہیں. ایوری تھنگ از کمپرومائزڈ اینڈ ایوری ون از کمپرومائزڈ. لیکن اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اسٹیبلشمنٹ سے کیا چاہ رہے ہیں آپ کے خیال کے اندر؟ دیکھیں، سیدھی سیدھی بات ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو چیف جسٹس بنایا جائے. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ دس وڈ بی دا بگیسٹ بلنڈر دیٹ وی وڈ بی ایبل ٹو ڈو. اللہ ہمیں اس دن سے بچائے جس دن اس جیسے لوگ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کرسیوں کے اوپر جو ہے وہ براجمان ہو جائیں. ویسے اللہ نے اس سے بھی شاید بدتر لوگوں کو ہمارے اوپر، زرداری صاحب جو ہے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں، نواز شریف صاحب، اب ان کا چھوٹا جو بھائی ہے وہ پرائم منسٹر ہے. اب تو میرا خیال سے صرف فضل الرحمان
بچ گیا ہے اس کو بھی بنا دو یار, ختم کرو کہانی کو یار. اگر اسی طریقے سے ملک چلانا ہے تو فضل الرحمان کو بھی بنا دو بھائی, یعنی اور ہم کیا کر سکتے ہیں. شاہ صاحب کوئی ایسا طریقہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو, عمر خیام صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں بنیں گے, میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ان کا چیف جسٹس آف پاکستان بننا روکا جا سکے؟ سپریم جوڈیشل کاؤنسل, اور تو کوئی طریقہ ہے نہیں. سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں اس وقت جو ہے وہ گورنمنٹ جو پی ڈی ایم اینڈ ان کے فیسیلیٹیٹرز ہیں ان کا پلڑا زیادہ بھاری ہے. اور جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں گے تو 3:2 کی اس وقت سپلٹ نظر آ رہی ہے. البتہ اگر احمد علی شیخ صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں چلے جاتے ہیں تو ان کے پیچھے پھر کوئی اور چیف جسٹس ہوگا, تو پھر جو ہے وہ ہو سکتا ہے گیم تبدیل ہو جائے. باقی تو ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے اتنا, جو ہے قانون جو ہے یہ تو پڑھے لکھے لوگوں کی چیز ہے, ہمیں کیا لینا دینا. شاہ صاحب پتہ آپ کو بہت ہے, لیکن آپ کھل کے مجھ سے بات کرتے ہیں اور پاکستان بیٹھ کے بات کرتے ہیں, ڈنکے کی چوٹ کے اوپر بات کرتے ہیں, تو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ شاہ صاحب کو ڈر نہیں لگتا, کیونکہ ظاہری بات ہے مجھ سے بات صرف کرنے کی وجہ سے ہی ڈالے آ جاتے ہیں, کالے ویگو ڈالے بھی آ جاتے ہیں, لوگوں کو اٹھا بھی لیا جاتا ہے, لوگوں کے ساتھ بہت کچھ ہوتا ہے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, آپ ماشاءاللہ ہمیشہ بڑی بہادری سے کھل کے بات کرتے ہیں, تو لوگوں کی طرف سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, عزیزان من پوچھتے ہیں کہ شاہ صاحب کو ڈر نہیں لگتا کیا؟ کس چیز کا ڈر؟ شاہ صاحب آج ظاہری نہیں تو بات کل ہے میں مجھ نے بھی سے. مرنا ہے. آج نہیں تو کل میں نے مرنا ہے, ہم اولاد علی ہیں. ایک بار مولا علی سے کسی نے پوچھا کہ آپ جب جنگ کے میدان میں جاتے ہیں تو آپ ایسے بڑھ بڑھ کے حملہ کرتے ہیں, آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ تو مولا نے کہا کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ میدان جنگ میں علی موت پہ جا کے گرے یا موت علی پہ آ کے گرے, کوئی فرق نہیں پڑتا. میرے خیال سے شاہ میرے صاحب لیے آپ نے فارچونیٹلی نعرہ یاد کرا دیا ہماری بیٹل کرائے پوری فوج کی, پاک فوج کی, یا علی مدد. نعرہ رسالت کے بعد جو ہمارا اگلا نعرہ ہوتا تھا وہ یا بے علی شک. مدد ہوتا تھا. تو آپ نے بہت بڑا ہمیں نعرہ یاد کرا دیا. شاہ صاحب آپ کی بہادری کو سلام ہے, بہت بہت شکریہ. مجھے پتا ہے آپ نے بہت قیمتی وقت دیا ہے اور ابھی آپ کا ٹائم ہو گیا ہے ناٹ اٹ آل, لیاری جانے کا, ناٹ اور اٹ آل, آپ کو میں جو ہے وہ زیادہ دیر روکوں گا نہیں. اور یہ ناٹ میں اٹ آل. ویڈیو ابھی جزاک اللہ. بالکل اپلوڈ کروں گا فوری طور کے اوپر, کیونکہ یہ بڑا کرنٹ اس وقت ایشو ہے, لوگ اس کے اوپر بات چیت سننا چاہ رہے ہیں. عزیزان من, اگر آپ کے پاس کوئی سوالات ہیں نیکسٹ ٹائم جب ہم شاہ صاحب سے بات کریں تو کمنٹس کے اندر اس کو ضرور کیجیے گا. اس وقت تک مجھے, عادل راجہ اور سید محمد علی شاہ صاحب کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.